अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शाहिद मेतला और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। 2-3 बहुत एक्सक्लूसिव खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। आज तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के कुछ रहनुमा और पीटीआई के कुछ रहनुमा इमरान खान साहब से मुलाकात करना चाहते थे। असल में उन्होंने इमरान खान के साथ मुलाकात में क्या बात करनी थी, इस पे आपको एक एक्सक्लूसिव खबर देंगे, एक्सक्लूसिव खबर शेयर करेंगे। दूसरा कि देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी और 3 रुकनी बेंच था जिसने ये परमिट किया था कि पीटीआई के रहनुमा इमरान खान साहब से मुलाकात कर सकते हैं, और बल्कि एक एफिडेविट भी लिया गया था पीटीआई की क़यादत से कि ये आप प्लेज करेंगे कि जो भी रहनुमा इमरान खान साहब से मिलते हैं वो बाहर आके, जेल से बाहर, अडयाला जेल के बाहर, वो किसी किस्म की मीडिया कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे, प्रेस टॉक नहीं करेंगे। और फिर सलमान अकरम राजा साहब ने ये जो प्लेज था, ये एफिडेविट था, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दे भी दिया था। और उसके बाद जो कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस डोगर, उन्होंने उनके 3 रुकनी बेंच की सरबराही में, उन्होंने 3 रुकनी बेंच की सरबराही कर रहे हैं, तो उन्होंने परमिट कर दिया था कि बिल्कुल इमरान खान साहब से मुलाकात हो सकती है, चूँकि इन्होंने गारंटी दे दी है और इन्होंने प्लेज कर लिया है कि ये मीडिया टॉक नहीं करेंगे। लेकिन आज जब वो वहाँ पे गए हैं तो उनको 4 घंटे तक इंतज़ार करवाया गया और मुलाकात नहीं करने दी गई। मेरी कुछ लोगों के साथ बातचीत हुई है, तो उनका ये कहना था कि ये ऐसे लग रहा था जैसे इमरान खान साहब से हमारी मुलाकात होने का बहुत ज़्यादा खौफ है, डर है। और उन्होंने कहा कि हमें एक तरह से ह्यूमिलिएट भी किया गया, हमें बाहर ही, ना वहाँ कोई बैठने की जगह है प्रॉपर, ना खड़ा होने की कोई प्रॉपर जगह है। पहले कुछ 2-2.5 घंटे हम बाहर वेट करते रहे और फिर हम एक मस्जिद में जाके बैठ के इंतज़ार करते रहे। लेकिन कभी कहा जाता रहा कि मुलाकात करवाते हैं, कभी कहा जाता रहा कि नहीं करवानी, आपसे कोई मुलाकात नहीं हो सकती। तो हीले बहाने बनाते रहे और 4 घंटे तक ये मुलाकात नहीं करवाई। इसी तरह से जो बुशरा बीबी की मुलाकात, अब जो 2 दिन पहले अलीमा खान और उनकी बहनें इमरान खान साहब से मिलना चाहती थी, उनकी भी मुलाकात 2.5 घंटे इंतज़ार करवाने के बाद भी उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। अब पीटीआई की सोशल मीडिया टीम जो पहले ही तनकीद कर रही थी कि इनको एफिडेविट नहीं देना चाहिए था, इनको अंडरटेकिंग नहीं देनी चाहिए थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि प्रेस टॉक नहीं की जाएगी अडयाला जेल की हदूद में, अब उनका क्रिटिसिज्म और भी लीडरशिप पे बढ़ जाएगा, सलमान अकरम राजा पे बढ़ जाएगा। पहले भी इसको अपोज किया जा रहा था कि इस अंडरटेकिंग को नहीं देना चाहिए था, अगर प्रेस टॉक नहीं करेंगे तो इसका इम्पैक्ट खत्म हो जाएगा। मैं बैरिस्टर अली जफ़र, जो कि बहुत सुलझे हुए लॉयर हैं, उनका भी ट्वीट देख रहा था। वो भी कह रहे थे कि ये फैसला गैर आइनी है, गैर कानूनी फैसला है, हमें इमरान खान से मुलाकात करके प्रेस टॉक वहीं पे करनी चाहिए। और फिर ये थोड़ा सा डिफरेंट सा भी था ऑर्डर और अंडरटेकिंग कि भाई आउटसाइड अडयाला जेल नहीं की जानी चाहिए। तो इसको इस तरह से भी लिया जा सकता था कि आउटसाइड अडयाला तो पूरा पाकिस्तान हो सकता है, कि अडयाला के प्रेमिसेस में जो चीज़ नहीं हो सकती, आउटसाइड अडयाला जेल प्रेमिसेस नहीं हो सकती, तो वो तो पूरा पाकिस्तान भी हो सकता है। तो इस तरह से भी लिया जा सकता था। तो अब ये क्रिटिसिज्म सलमान अकरम राजा पे और ज़्यादा बढ़ जाएगा। 7 रहनुमा आज मिलना चाहते थे इमरान खान साहब से, अब वो ये कह रहे हैं कि अब तौहीन अदालत की दरख्वास्त देंगे और कल ही ये दरख्वास्त फाइल हो जाएगी कि अदालत के अहकामात भी थे, उसके बावजूद भी हमें मिलने की इजाज़त नहीं दी गई। अच्छा, खबर इसमें ये है, ये तो जनरल जो है अपडेट है। खबर इसमें ये है, जो मेरी बहुत सारे लोगों से बात हुई है, वो ये है कि पीटीआई और प्लस अपोजिशन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान, मौलाना फजल रहमान भी उसमें, और अगर उनको माइनस कर दिया जाए फिर भी ये पूरा एक प्लान लेके गए थे इमरान खान साहब के पास। ये तमाम रहनुमा एहतजाज का प्लान लेके गए थे कि ईद के बाद एहतजाज किस तरह से करना है, कैसे कैसे करना है, किन किन फेजेस में करना है और किस फेज में क्या क्या चीज़ करनी है। तो ये इजाज़त, ये प्लान इमरान खान साहब के साथ शेयर होना था और फिर उन्होंने बताना था, फर्दर गाइड करना था कि आपने इस तरह से प्लान करना है और ये चीज़ करनी है, पहले इस फेज़ में ये करना है, उस फेज़ में ये करना है। तो ये बेसिकली उनके साथ ये डिस्कस करना चाहते थे। और चूंकि अक्टूबर के बाद से अभी तक उनसे किसी भी रहनुमा की, पार्टी के किसी भी आदमी की मुलाकात नहीं हुई है,
تو ان کو اپڈیٹ کرنا ضروری تھا. اور پھر یہ لوگ مجھے بتا رہے تھے کہ یہ ضروری تھا کہ ہم ان کی ہدایات لیتے چونکہ ان کا احتجاج کا ایک وسیع تجربہ ہے. تو یہ پھر شاید اسٹیبلشمنٹ کو بھنک پڑ گئی یا ادروائز کوئی نہ کوئی معاملہ ایسا ہو گیا کہ ان کو پھر ملنے کی اجازت نہیں دی گئی. اب دیکھیں کہ کیا کرتے ہیں. دوسری اہم خبر جو پی ٹی آئی کے لوگوں سے میری بات چیت ہوئی ہے ان کے مطابق اڈیالہ جیل کے باہر کیمپ لگانے جا رہے ہیں اور عید کے فوری بعد یہ کیمپ لگنے جا رہا ہے اور اس میں ایم پی ایز ہوں گے, ایم این ایز ہوں گے. کہنا یہ ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کا کہ ہم پہلی فیز میں ورکرز کو نہیں لائیں گے چونکہ آلریڈی ورکرز ہمارے گرفتار ہوئے ہیں. تو اب اس بار ہم چاہتے ہیں جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ اڈیالہ جیل کے باہر بیٹھیں اور وہ وہاں پہ احتجاج کریں. تو اب وہ اسی سلسلے میں عمران خان کا اسٹیٹمنٹ بھی آیا تھا کہ عید کے بعد سڑکیں گرم ہوں گی. تو اب پی ٹی آئی کے تمام ایم پی ایز, تمام ایم این ایز اور تمام سینیٹرز اڈیالہ جیل کے باہر احتجاج کرنے جا رہے ہیں, کیمپ لگانے جا رہے ہیں. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کا مقصد کیا ہے کیمپ کا؟ عمران خان کی رہائی ہے, ضمانت ہے, کیا ہے؟ تو بڑی انٹرسٹنگ بات انہوں نے کی. انہوں نے کہا پہلے فیز میں تو ہمارا مطالبہ یہ ہے اور کیمپ لگانے کا مقصد بھی یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات کروائی جائے. ملاقات والا معاملہ جو ہے وہ ریگولر بیسس پہ ہو, تھوڑا ریلیکس ہو, اور اب تو ان سے ملاقات ہی نہیں ہونے دی جا رہی. تو یہ بھی ایک پلان ہے جو کہ بالکل فائنلائز ہو گیا. اس سلسلے میں نیگوسیشنز ہو گئی, ڈائیلاگ ہو گیا, ڈسکشن ہو گئی, یہ سارا معاملہ طے پا چکا ہے. دوسرا جو پہلے بات کر رہے تھے احتجاج عید کے بعد, وہ احتجاج جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم پہ بھی ہونے جا رہا ہے. محمود خان اچکزئی نے 3-4 تجاویز دی ہیں. خبر کہ ایک تو پشین سے جلسے کا آغاز کیا جائے تحریک تحفظ آئین پاکستان کا, پھر یہ کہ عید کے بعد جو بھی سیشنز ہوں وہ سینٹ کے ہوں یا قومی اسمبلی کے ہوں, وہ سینٹ میں صرف حاضری لگائی جائے, پارلیمنٹ میں صرف دونوں ہاؤسز میں حاضری لگائی جائے اور باہر آ کے سینٹ کو کنڈکٹ کیا جائے اسی طرح سے, اور اسی طرح سے قومی اسمبلی کو باہر آ کے کنڈکٹ کیا جائے. پھر یہ بھی کہا گیا کہ اب تحریک تحفظ آئین پاکستان کے جو پراپر جو ہے نا باڈی وہ بننے جا رہی ہے, جو سپاہی صدور ہیں وہ بننے جا رہے ہیں اور باقی عہدے بھی اب پراپر دیے جا رہے ہیں. اسپوکس پرسنز بھی ہوں گے, پلس جنرل سیکرٹری اور باقی جو چھوٹے موٹے اور صوبائی لیول پہ جو عہدے ہیں وہ بھی اب بنانے جا رہے ہیں. تو اس کو ایک پوری تحریک کی شکل عید کے بعد دینے جا رہے ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان والے, جو کہ محمود خان اچکزئی صاحب اس کی سرپرستی کریں گے. اور انہوں نے یہ بھی پرپوز کیا ہے کہ پہلا جلسہ پشین سے شروع کر لیتے ہیں اور پھر اسی طرح سے جلسوں کا سلسلہ شروع کر دیں گے. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ہمارا بس ایک ہی مطالبہ ہے کہ آئین کی پاسداری کی جائے, آئین پہ عمل درآمد کیا جائے, قانون کی پاسداری ہونی چاہیے. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہم یہ کرتے ہیں تو عمران خان صاحب خود بخود جیل سے باہر آ جائیں گے. پھر علامہ ناصر عباس صاحب بھی تجاویز دے رہے ہیں پی ٹی آئی کو. وہ کہہ رہے ہیں کہ مختلف ٹائم میں مختلف احتجاج کے طریقے اپنائے جائیں. مثال کے طور پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 1-1 گھنٹے کے لیے مختلف شہر بند کیے جائیں, پھر فردر اگلی سٹیج پہ 2 گھنٹے کر دیا جائے, 5 گھنٹے کر دیا جائے, پھر 10 گھنٹے, پھر 1 دن کر دیا جائے اور پھر 3 دن تک کر دیا جائے. تو اس طرح کی بھی تجاویز ڈسکس ہو رہی ہیں. تو یہ احتجاج والا جو عمران خان کا بیان تھا کہ سڑکیں عید کے بعد گرم ہو جائیں گی, یہ کوئی ایسے نہیں تھا, وہ کوئی بلف نہیں کال کر رہے, اور یہ اٹ از گوئنگ ٹو بی ہیپن. اور سیکنڈ لاسٹ بات یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب کے حوالے سے ہم نے خبر دی تھی کہ محسن نقوی اپنی ذمہ داریاں نبھائیں گے, جاری رکھیں گے, اور وہ آ گئے ہیں. آج سے انہوں نے آج ان کی امریکی قائم مقام سفیر سے بھی ملاقات ہوئی ہے. تو ہم نے بتایا تھا کہ ان کے بہت قریبی جو دوست ہیں ان سے ہماری بات ہوئی تھی, تو انہوں نے ہمیں سارا بتایا تھا کہ محسن نقوی کنٹینیو کریں گے. دیکھیں, اور ان کو انفیکشن کی وجہ سے انہوں نے بریک لیا ہوا, باقی مستقبل کا اللہ کو پتہ ہے. مزید بھی اس سلسلے میں کام کر کے, مزید بھی پروب کر کے آپ کے سامنے چیزیں رکھیں گے کہ اصل معاملہ کیا ہے. آج میں نے ٹویٹر پہ ایک چیز دیکھی, آئی ووڈ کال اٹ بلف اینڈ پروپیگنڈا. اٹ واز اباؤٹ مریم نواز ویڈیو ان جیل. وہ کہا جا رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب جو جیل میں خواتین ہوتی تھیں, بڑی امپورٹنٹ بات ہے, خبر ہے یہ,
کہ جو جیل میں خواتین ہوتی تھیں یا دوسرے احباب ہوتے تھے ان کی ویڈیوز منگوا کے دیکھا کرتے تھے، اور مریم نواز کی بھی ویڈیو دیکھتے تھے، اور یہ بھی کہ جیل میں کیمرے لگے ہوئے تھے اور مریم نواز کے واش روم میں، ٹوائلٹ میں کیمرے لگے ہوئے تھے اور مریم نواز کے ٹوائلٹ میں کیمرے لگے ہوئے تھے۔ اچھا، میں نے اس پہ تھوڑا سا کام کیا اور شاید کمنگ ڈیز میں اور بھی میں بہت ساری چیزیں اس پہ بتا سکوں، بٹ میں نے اس پہ پراپر کام کیا۔ یہ سراسر پروپیگنڈا ہے۔ کوئی مریم نواز کے ٹوائلٹ میں، واش روم میں کوئی کیمرے نہیں لگے ہوئے تھے اور نہ کسی نے لگائے ہوئے تھے۔ یہ بالکل سراسر جھوٹ ہے، پروپیگنڈا ہے۔ کوئی بھی آدمی خواتین کے ساتھ، اور اتنی بااثر خاتون کے ساتھ اور اتنی نون خاتون کے ساتھ تو ویسے ہی نہیں کوئی کر سکتا۔ تو یہ سراسر پروپیگنڈا ہے، جھوٹ ہے کہ مریم نواز کے ٹوائلٹ میں کسی نے کیمرے لگائے ہوئے تھے، اور اگر وہ کیمرے لگائے ہوئے تھے تو وہ پھر باقی معاملات کس طرح سے کرتی، تو ان کے لیے تو پھر ایک دن بھی اس کو بیئر کرنا مشکل ہو جاتا۔ تو یہ آپ کے ساتھ میں نے کہا یہ ایکسکلوسیو خبر بھی شیئر کر دوں۔ تھینک یو سو مچ۔